अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम भी ठीक हैं। और मैं काफ़ी दिनों के तो नहीं, मतलब काफ़ी महीनों के बाद जो है तो व्लॉग अपलोड कर रही हूँ। और ये जो व्लॉग है तो ये मैंने अपलोड किया तकरीबन कोई फ़रवरी या मार्च में मैंने अपलोड किया था, लेकिन मैं पब्लिक नहीं कर पाई थी। और रीज़न ये है कि जो है तो बस उन दिनों मेरे बेटे की भी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब रहती थी, खांसी जो है तो इनकी ठीक नहीं हो रही थी। मेरी बेटी को भी खांसी शुरू हो गई थी, तो किसी तरह वो ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही थी। अच्छा, अभी जो है इस वक्त हम हॉस्पिटल में हैं, ये आगा ख़ान हॉस्पिटल है। ये पार्क जैसा लग रहा है, लेकिन ये हॉस्पिटल है। और बहुत ही खूबसूरती से इन्होंने जो बच्चों का एरिया है ना, तो ये इस तरह डिज़ाइन किया हुआ है। बच्चे खूब इसमें खेलते हैं, बोर नहीं होते, और उनके मदरस के लिए भी फिर आसानी होती है। ये पूरा इस तरह से बनाया है, तो ये काफ़ी एक अच्छी इन्होंने कोशिश की है, अच्छा है बच्चों के लिए। और जो है तो खांसी इनकी नहीं सही हो रही थी, तो इन्हें जो है तो एलर्जी का है मसला थोड़ा। और मैं तो कहती हूँ कि जिस तरह ना लोग परिंदों को कबूतरों, ये इस तरह परिंदों को ना दाना पानी डालते हैं, अक्सर टेरेस में रख देते हैं या इस तरह ना, तो मेरे ख़्याल में ये बिल्कुल भी जो है तो सही नहीं है। अगर कोई मतलब अगर आप सदक़े के नीयत से चाहे वो करे, या जो है ना सवाब की नीयत से करे, लेकिन ठीक इस लिहाज से नहीं है क्योंकि कुछ लोगों को जैसे एलर्जी होती है ना, तो आसपास लोग जो होते हैं फिर उन्हें बड़ा मतलब इससे तकलीफ़ होती है जब वो परिंदे वहाँ पर आके बैठते हैं। और काफ़ी गंद भी मचाते हैं ना, सिर्फ बैठते नहीं हैं, पूरी पूरी रात वो बैठे रहते हैं। फिर दीवारों पर, छत पर, टेरेस पर, तो बहुत गंद भी मचा देते हैं और बीमारियाँ भी जो है तो फैलाते हैं। जो रिहायशी इलाके हैं, यानी जो आबादी वाले इलाके हैं, जहाँ पर आबादी है, लोग आबाद हैं, तो वहाँ पर तो बिल्कुल सख्ती से मना करना चाहिए कि वहाँ पर बिल्कुल भी जो है अलाउ ना करें कि ये परिंदों को जो है ना पानी और दाना इस तरह से डालें। क्योंकि परिंदे जो है ना वो, उन्हें तो जंगल में रहना चाहिए। आबादी की तरफ आते हैं, चलो थोड़ी देर के लिए आते हैं, फिर वापस चले जाते हैं जंगल में। तो अगर सवाब की नीयत से या सदक़े की नीयत से भी करते हैं, तो बस वहाँ पर यानी गाड़ी में जाते हुए रास्ते में इतनी वीरान जगह है, काफ़ी सारा इलाके हैं, तो वहाँ पर बस इसको डाल दिया करे दाना पानी। अच्छा, और ये जो है ना कुछ दिनों बाद फिर हमारे घर में दावत थी, तो मुख्तलिफ़ चीज़ें फिर मैंने बना ली थी। और केक बनाए थे, और जो है छोले थे, और रशियन सैलड था। ये नीचे वाले डोंगे में भी रशियन सैलड है। और चीज़ें मैंने ज़्यादा इस वजह से बनाई क्योंकि लोग ज़्यादा थे, तो फिर मैंने कहा ऐसा ना हो कि खाना जो है ना कम पड़ जाए। ये बिरयानी है, और इसका ढक्कन जो है चम्मच इसके ऊपर पड़ा हुआ था तो गंदा हो चुका। और ये हलीम है, हलीम तो खैर बाहर से मंगवाई थी, फिर गर्म करने के लिए भी रखी है। और मटन बनाया था, मटन जो है तो मैंने दो तरह से बनाया था। फिर इनको जो है तो सर्व करने से पहले फिर मैंने मिक्स कर दिया था। और इसके अलावा मैंने चिकन बनाया था, चिकन भी मैंने दो बनाए थे इस तरह से। और इसके अलावा निहारी थी, निहारी भी हमने बाहर से ही मंगवाई थी। तो मेरी नन जो है तो वो कह रही थी कि जो है ना बस आप एक दो चीज़ें बनाओ, ज़्यादा नहीं बनाओ, लेकिन लोग क्योंकि ज़्यादा थे तो फिर मैंने ना ज़्यादा चीज़ें बना ली थी। अच्छा, ये हवाएं जो चल रही है ना, इससे ना पूरा ये दरवाज़ा बज रहा था, या वॉशरूम वाला ऊपर वाला जो रूम है ना, पहले बच्चे इसी में सोते थे, लेकिन फिर उन्होंने इसमें सोना छोड़ दिया, दूसरे रूम में अब वो सोते हैं। क्योंकि बच्चे कहते थे कि इसमें ना जब हवाएं तेज़ चलती है तो ये दरवाज़ा ना बस बज रहा होता है, पूरी रात इस तरह बज रहा होता है फिर। तो उन्हें फिर डर लगता था, तो इसी वजह से फिर वो उस तरफ शिफ्ट हो गए। अच्छा, ये हवाएं जो है ना, ये अभी मैं इनको इतना मिस कर रही हूँ। इतनी तेज़ हवाएं चला करती थी कराची में, लेकिन पता नहीं क्या हो गया है कराची को, कराची की हवाओं को पता नहीं नज़र लगी क्या हो गया है कि हवाएं जो है ना रुकी हुई है बिल्कुल। हवा का जो है तो नामो निशान ही नहीं है। इन दिनों तो अच्छी खासी जो है तो हवा चल रही थी। और अभी कितने मतलब महीने हो गए कि मैं बार बार यही बच्चों से कहती हूँ कि हवा रुकी हुई है, हवा नहीं चल रही, हवा रुकी हुई है, क्यों नहीं चल रही, क्या वजह है। तो मैंने कहा समंदर जाके देखते हैं कि वहाँ लहरें जो है तो आ रही है, या वो भी रुकी हुई है इसी तरह जैसे खामोशी से दरख्त जो है ना खड़े हुए हैं। इन दिनों तो अच्छी खासी ज़ोर शोर से कराची की हवा ऐसी होती है ना, ज़ोर शोर से चलती है और रुकती नहीं है, दिन रात चल रही होती हैं। कभी कभार इस तरह होता है कि जो है ना दो तीन दिन के लिए रुक जाती हैं और फिर वही
زور و شور سے چلنا. لیکن ابھی تو مطلب یہ 2024 میں ابھی کتنے مہینے ہو گئے مارچ کے بعد، یعنی گرمیاں جب شروع ہوئی ہے تو ابھی درخت اس طرح خاموشی سے کھڑے رہتے ہیں. گرمیوں میں بھی یہی حالات تھے، اور اتنا پسینہ آیا اس سال گرمیوں میں کہ مطلب کیا بتاؤں. اتنی گرمی تو میں نے کراچی میں پہلی بار دیکھی، اور اتنا پسینہ بھی میں نے پہلی بار دیکھا زندگی میں. یہ 2024 کی جو گرمیاں تھیں. اور مارچ تھا تو مارچ میں تو موسم اچھا تھا، اس وقت ہلکی بارش بھی ہو رہی تھی تو بہت اچھا لگ رہا تھا. لیکن گرمیاں بہت بری گزری ہیں، شدید قسم کی گرمی تھی. اور سردیاں بھی بہت دیر سے آئی ہیں. بہت اللہ کا شکر ابھی ادا کرتے ہیں کہ چلو ابھی اتنا ہے کہ پنکھے سے گزارا ہو جاتا ہے، تو اچھا ہو گیا ہے. پھر بھی تھوڑا بہت ہمارے اس سائڈ KPK کی طرف یا ہمارے گاؤں کی طرف جو ہے نا، اس طرح ہوتا ہے کہ ہوائیں نہیں چلتی، مطلب معمول، مطلب روز کے حساب سے. جیسے یہاں کراچی میں تو دن رات ہوائیں چل رہی ہوتی ہیں، مشہور ہے کراچی کے یہاں بہت تیز ہوائیں چلتی ہیں. تو اس سائڈ پہ نا KPK سائڈ پہ درخت جو ہے تو وہ بس خاموشی سے کھڑے رہتے ہیں. اور کبھی کبھار اس طرح ہوتا ہے کہ ہوائیں چلتی ہے، اور کبھی کبھی جیسے وہ طوفان وغیرہ آ جاتے ہیں. لیکن اب جو ہے وہی حال کراچی کا بھی ہے. تو پتہ نہیں کیا چکر ہے. بس اللہ کرے کہ موسم صحیح رہے. اچھا، یہاں پر جو ہے تو میرے بچے کہہ رہے تھے کہ انہوں نے اپنے لیے بنانے ہیں کچھ چیزیں. سویٹ ڈش بنانا تھا، اور ایک جو ہے تو سینڈوچ کیک بنانا تھا. اس کے لیے بھی تیاری کر رہے ہیں. یہاں پر انہوں نے جو ہے چورا کیا ہے بسکٹ کو، اس کی ایک لیئر لگائیں گے، اور اس کے اوپر پھر وہ گناش بنایا ہے تو اس کی جو ہے تو ایک لیئر بنائیں گے. گناش کی جو ریسیپی ہے وہ میرے چینل پر ہے، میں نے پہلے شیئر کی تھی. تو یہ بسکٹ کی ایک لیئر ہو گئی، اس کے اوپر پھر گناش کی ایک لیئر، اور پھر جو ہے اس کے اوپر جو کریم ہے تو اس کی ایک لیئر ہوگی. اور اس کے علاوہ انہوں نے کنڈینس ملک بھی لگا دیا تھا، لیکن یہ تو بس پڑا ہوا تھا تو انہوں نے ڈال دیا، ورنہ ضرورت نہیں ہے کیونکہ جو ہے ویسے بھی ساری چیزیں سویٹ ہی ہے. اور اس کے علاوہ جو سینڈوچ کیک ہے تو اس کے لیے انہوں نے منگوایا تھا کھیرا، بند گوبھی، اور ان سب کو باریک باریک کٹ کر دیا تھا. اس کو تھوڑی دیر کے لیے فریج میں رکھا، پھر بعد میں نے اس کے اوپر کریم جو ہے تو وہ ڈالیں گے. اچھا، یہاں پر انہوں نے جو چکن بوائل کیا تھا اس کو شریڈ کر کے اس میں تھوڑا سا لیمو بھی ملا دیا، اور جو ایگ ہے وہ بوائل کیا تھا اس کو اچھے سے میش کر کے تو وہ بھی چکن میں ملا دیا. اور اس کے علاوہ اب یہ مکسچر ہے، انہوں نے باریک باریک کاٹا تھا بند گوبھی اور کھیرا، اور اس میں مائونیز ڈالے ہیں، اور ہرا دھنیا تھا. تو یہ باریک باریک کاٹ کے اس مائونیز ڈال کے تھوڑا سا نمک اور کالی مرچ ڈال کے تو اس طرح ایک لیئر اس کی بنا دی. اور اس کے اوپر پھر جو ہے تو بریڈ رکھا، اور پھر اس کے اوپر جو چکن والا مکسچر ہے تو وہ، اور پھر مائونیز جو ہے تو اسے ٹاپنگ کر دی اس کی. تو لوگ تو اس طرح بناتے ہیں کہ کافی سارا جو ہے تو مائونیز لگا دیتے ہیں جیسے کیک جیسا نظر آئے، لیکن میں نے کہا بہت زیادہ بھی نہیں لگاؤ کیونکہ ان دنوں نا ان دونوں کے گلے خراب تھے. تو میں نے کہا پھر بہت زیادہ جیسے آئلی ہو جائے گا، تو بس میں نے کہا کہ تھوڑا کم مائونیز لگا دینا. اور دونوں چیزیں ایک ساتھ ہی بنا رہی تھی تو پھر جو ہے نا کہہ رہی تھی کہ مجھے تو چکر آ رہے ہیں کہ آپ نا اتنی دیر تک کیسے کچن میں کھڑی رہ سکتی ہیں، اتنی تو بہت مشکل کام ہے اتنی دیر کچن میں کھڑے رہنا. تو میں نے کہا مجھے عادت ہو چکی ہے نا اس وجہ سے، تو تک تو خیر میں خود بھی جاتی ہوں، ایسا نہیں ہے کہ مطلب میں بڑی وہ ہوں کیا کہتے ہیں کہ مطلب بہت آسانی سے بس سب کچھ کر لیتی ہوں، ایسا نہیں ہے. لیکن پھر بھی بچے تو کچھ زیادہ ہی جلدی، انہیں عادت نہیں ہے نا، تو اس وجہ سے یہ لوگ تھوڑا جلدی تھک جاتے ہیں. اچھا، یہ فریج میں رکھا تھا تھوڑی دیر کے لیے جو سویٹ ڈش ہے، اور ابھی اس کے اوپر یہ پھیلا رہے ہیں کریم جو پہلے سے وپ کر کے رکھی تھی. تھوڑا سا اس میں وہ بھی ڈالا تھا، نام بھول گئی، کوکو پاؤڈر جو ہے، کوکو پاؤڈر کو وپنگ جو کریم ہے اس میں تھوڑا سا ملا کے تو اس کے اوپر ایک لیئر یہ لگا دی، اور بس فریج میں رکھا. تھوڑی جب اچھا خاصا ٹھنڈا ہوگا پھر اس کو جو ہے تو کھائیں گے. اور اس میں بھی جو فیلنگ ہے آپ مختلف طریقوں سے بھی کر سکتے ہو. جیسے چکن انہوں نے بوائل کیا ہوا ہے تو آپ چکن کو میرینیٹ کر کے تھوڑی دیر کے لیے فرائی بھی کر سکتے ہو، اور مختلف طریقوں سے بن سکتا ہے اور مزے کا لگتا ہے.
اچھا، انہوں نے جب بولا کہ جو ہے نا مجھے تو چکر آ رہے ہیں، تو ان کی مجھے ایک ویڈیو یاد آ گئی جب یہ دونوں چھوٹی تھی بہت، جب ٹک ٹاک پہلے پہلے آیا تھا نا، تو انہوں نے ایک ویڈیو بنائی تھی دونوں بہنوں نے مل کے، چھوٹی چھوٹی سی تھی ان دنوں. تو ایک جو ہے دوسرے سے پوچھ رہی تھی کہ بیٹا تمہیں کچن میں نا کیا کیا آتا ہے. تو اس کو بولتی ہے کہ مجھے کچن میں جو ہے تو آلس آتا ہے، پسینہ آتا ہے، اور جو ہے نا چکر تو بہت زیادہ آتے ہیں. تو تو وہ ویڈیو مجھے ان کی یاد آ گئی کہ آپ لوگوں نے اس طرح کی ویڈیو بنائی تھی اور واقعی میں آپ کو جو ہے نا چکر آتے ہیں. تو اب تو خیر ان کے پاس ٹک ٹاک ہے بھی نہیں، اس کے بعد انسٹال ہی نہیں کیا، اور کیونکہ اسٹڈی وری اتنا ہوتی ہے کہ وہ یہ والی چیزیں دیکھ بھی نہیں سکتے نہ وہ کر سکتے ہیں. اور بس یہ تھی میری آج کی ویڈیو. کافی لوگ کہہ رہے تھے کہ آپ کی ویڈیوز نہیں آ رہی، تو پھر میں نے کہا آج اپلوڈ کر ہی دوں. تو بس اللہ حافظ. چینل کو سبسکرائب کرے لازمی.